बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सीरतुन्नबी की जलसे और जुलूस के बारे में ये मज़मून है। फरमाया कि मुक़र्रर का जोश देखना मकसूद है, यानी कोई शख्स इसलिए जलसे में शिरकत कर रहा है कि इसमें फ़लाँ मुक़र्रर साहब तकरीर करेंगे, ज़रा जाकर देखें कि वो कैसी तकरीर करते हैं। सुना है कि बड़े जोशीले और शानदार मुक़र्रर हैं, बड़ी धुआंधार तकरीर करते हैं, गोया कि तकरीर का मज़ा लेने के लिए जा रहे हैं, तकरीर के जोश व खरोश का अंदाज़ा करने के लिए जा रहे हैं और ये देखने के लिए जा रहे हैं कि फ़लाँ मुक़र्रर कैसे शेर पढ़ता है, कितने वाक़यात सुनाता है। कुछ लोग इसलिए सीरतुन्नबी के जलसे में शिरकत कर रहे हैं कि चलो आज कोई और काम नहीं है और वक्त गुजारी करनी है, चलो किसी जलसे में जाकर बैठ जाओ तो वक्त गुजर जाएगा। और बेशुमार अफराद इसलिए शरीक हो रहे हैं कि घर में तो दिल नहीं लग रहा है और महल्ले में एक जलसा हो रहा है, चलो इसमें थोड़ी देर जाकर बैठ जाएं। और जितनी देर दिल लगेगा वहाँ बैठे रहेंगे और जब दिल घबराएगा या दिल तंग होगा उठकर चले जाएंगे। लिहाजा मकसद ये नहीं है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा को हासिल किया जाए, बल्कि मकसद ये है कि कुछ वक्त गुजारी का सामान हो जाए। अगरचे बाज़ औक़ात इस तरह वक्त गुजारी के लिए जाना भी फ़ायदेमंद हो जाता है। अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई बात कान में पड़ जाती है और इससे इंसान की ज़िंदगी बदल जाती है। ऐसे वाक़यात भी हुए हैं, लेकिन मैं नीयत की बात कर रहा हूँ कि जाते वक्त नीयत दुरुस्त नहीं होती। ये नीयत नहीं होती कि मैं जाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत सुनकर इस पर अमल पैरा होऊंगा। कुरान करीम ये कहता है कि लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल की ज़िंदगी में बेहतरीन नमूना है और आपकी हयात तय्यबा मशाल राह है। ये एक पैगाम हिदायत है और ये एक उसवा हसना है, एक मुकम्मल नमूना है। लेकिन हर शख्स के लिए नमूना नहीं है, बल्कि इस शख्स के लिए जो अल्लाह तबारक व तआला को राज़ी करना चाहता है, जो इस शख्स के लिए है जो यौम आखिरत को बनाना चाहता हो और आखिरत पर इसका पूरा ईमान और यकीन और भरोसा हो और अल्लाह तबारक व तआला को कसरत से याद करता हो, अल्लाह का ज़िक्र करता हो। लिहाजा जिस शख्स में ये अवसाफ़ पाए जाएंगे, इसके लिए सीरत तय्यबा एक पैगाम हिदायत है। लेकिन जिस शख्स के अंदर ये अवसाफ़ मौजूद नहीं और जो अल्लाह को राज़ी करना नहीं चाहता और जो यौम आखिरत पर भरोसा नहीं रखता और यौम आखिरत को बनाने के लिए ये काम नहीं करता, वो अल्लाह को कसरत से याद नहीं करता, इसके लिए इस बात की कोई गारंटी नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा इसके लिए हिदायत का पैगाम बन जाएगी। सीरत तय्यबा तो अबू जहल के सामने भी थी और अबू लहब के सामने भी थी, उमय्या बिन खल्फ के सामने भी थी, लेकिन वो सीरत तय्यबा से फ़ायदा नहीं उठा सके। यानी एक शेर लिखा है, फरमाया यानी वो ज़मीन ही बंजर थी और इस बंजर ज़मीन में हिदायत का बीज डाला नहीं जा सकता था, वो बराबर नहीं हो सकता था। लिहाजा अगर किसी शख्स के दिल में अल्लाह ताला को राज़ी करने की फ़िक्र नहीं और आखिरत को बनाने की फ़िक्र नहीं और अल्लाह की याद इसके दिल में नहीं है, तो फिर किसी सूरत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा से वो शख्स अपनी ज़िंदगी में फ़ायदा नहीं उठा सकता। लिहाजा ये सारे मनाजिर जो हम देख रहे हैं, इसमें बसा औक़ात हमारी नीयतें दुरुस्त नहीं होती और इसका नतीजा ये है कि हज़ारों तकरीरें सुन लें और हज़ारों महफ़लों में शिरकत कर ली, लेकिन ज़िंदगी जैसे पहले थी वैसे आज भी है। जिस तरह पहले हमारे दिलों में गुनाहों का शौक़ और गुनाहों की तरफ रग़बत थी, वो आज भी मौजूद है। इसके अंदर कोई फ़र्क, कोई तब्दीली नहीं आई। तीसरी बात यह है कि इन्हीं सीरत तय्यबा के नाम पर मुनक़िद होने वाली महफ़लों में महफ़ल के दौरान हम ऐसे काम करते हैं जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात के क़तई ख़िलाफ़ हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया जा रहा है, आपकी तालीमात, आपकी सुन्नतों का ज़िक्र किया जा रहा है, लेकिन अमलन हम इन तालीमात का, इन सुन्नतों का, इन हिदायत का मज़ाक उड़ा रहे हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए थे। चुनांचे हमारे माशरे में अब ऐसी महफ़िलें कसरत से होने लगी हैं जिनमें मखलूत इज्तिमा है और औरतें और मर्द साथ बैठे हुए हैं और सीरत तय्यबा का बयान हो रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो औरतों को फरमाया कि अगर तुम्हें नमाज भी पढ़नी हो
تو مسجد کے بجائے گھر میں پڑھو، اور گھر میں صحن کے بجائے کمرے میں پڑھو، اور کمرے میں بہتر یہ ہے کہ کوٹھڑی میں پڑھو۔ عورت کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ حکم دے رہے ہیں، لیکن انہی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک ہو رہا ہے جس میں عورتیں اور مرد مخلوط اجتماعات میں شریک ہیں، اور کسی اللہ کے بندے کو یہ خیال نہیں آتا کہ سیرت طیبہ کے ساتھ کیا مذاق ہو رہا ہے۔ پوری آرائش اور زیبائش کے ساتھ سج دھج کر بے پردہ ہو کر خواتین شریک ہو رہی ہیں اور مرد بھی ساتھ موجود ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ مجھے جس کام کے لیے بھیجا گیا ہے اس میں سے ایک اہم کام یہ ہے کہ میں ان باجوں، بانسریوں کو اور ساز و سرور کو اور آلات موسیقی کو اس دنیا سے مٹا دوں۔ لیکن آج انہی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر محفل منعقد ہو رہی ہے، جلسہ ہو رہا ہے، اور اس میں ساز و سرور کے ساتھ نعت پڑھی جا رہی ہے، اور اس میں قوالی شریف ہو رہی ہے، قوالی کے ساتھ لفظ شریف بھی لگ گیا ہے، اور اس میں پورے آب و تاب کے ساتھ ساز بج رہا ہے اور ساز و سرور ہو رہا ہے۔ عام گانوں میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت میں کوئی فرق نہیں رکھا جا رہا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے ساتھ اس سے بڑا مذاق اور کیا ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ریڈیو اور ٹیلی ویژن پر عورتیں اور مرد مل کر نعتیں پڑھ رہے ہیں۔ ٹیلی ویژن دیکھنے والوں نے بتایا کہ عورتیں پورے آرائش اور زیبائش کے ساتھ ٹیلی ویژن پر آ رہی ہیں۔ یہ کیا مذاق ہے جو آپ کی سیرت طیبہ اور آپ کی تعلیمات کے ساتھ ہو رہا ہے؟ عورت جس کے بارے میں قرآن کریم نے فرمایا وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَىٰ، یعنی زمانے جاہلیت کی طرح تم بناؤ سنگار کر کے مردوں کے سامنے مت آؤ۔ آج وہی عورت پوری میک اپ اور بناؤ سنگار کے ساتھ مردوں کے سامنے آ رہی ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نعت پڑھ رہی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت اور سیرت کے ساتھ اس سے بڑا ظلم اور کیا ہو سکتا ہے؟ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان چیزوں کی وجہ سے اللہ کی رحمت آپ کی طرف متوجہ ہوگی تو پھر آپ سے زیادہ دھوکے میں کوئی اور نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو مٹا کر، آپ کی تعلیمات کی خلاف ورزی کر کے، آپ کی سیرت طیبہ کی مخالفت کر کے اور اس کا مذاق اڑا کر بھی اگر آپ اس کے متمنی ہیں کہ اللہ کی رحمتیں آپ پر نچاور ہوں گی تو اس سے بڑا مغالطہ اور اس سے بڑا دھوکہ اس روئے زمین پر کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ معاذ اللہ، یہ تو اللہ تعالیٰ کے عذاب اور اس کے عتاب کو دعوت دینے والی باتیں ہیں۔ وہ کام جو حضور پاک علیہ السلام کی نافرمانی کے کام ہیں وہ ہم عین سیرت طیبہ کو بیان کرتے وقت کرتے ہیں۔ پہلے بات صرف جلسوں کی حد تک محدود تھی کہ سیرت طیبہ کا جلسہ ہو رہا ہے، اس میں شریعت کی چاہے جتنی خلاف ورزی ہو رہی ہو کسی کو پرواہ نہیں، لیکن اب تو بات اور آگے بڑھ گئی ہے۔ چنانچہ دیکھنے اور سننے میں آیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے جلسے کے انتظامات ہو رہے ہیں اور ان انتظامات میں نمازیں قضا ہو رہی ہیں۔ کسی شخص کو نماز کا ہوش نہیں، پھر رات کے 2 بجے تک تقریریں ہو رہی ہیں اور صبح فجر کی نماز جا رہی ہے، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد تو یہ ہے کہ جس شخص کی ایک عصر کی نماز فوت ہو جائے تو وہ شخص ایسا ہے جیسے اس کے تمام مال اور تمام اہل و عیال کو کوئی شخص لوٹ کر لے گیا۔ اتنا عظیم نقصان اور عظیم گناہ ہے، لیکن سیرت طیبہ کے جلسے کے انتظامات میں نمازیں قضا ہو رہی ہیں اور کوئی فکر نہیں، اس لیے کہ ہم تو ایک مقدس کام میں لگے ہوئے ہیں۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی جو تاکید بیان فرمائی تھی وہ نگاہوں سے اوجھل ہے۔ اور سنیے، سیرت طیبہ کا جلسہ ہو رہا ہے جس میں کل 25-30 سامعین بیٹھے ہیں، لیکن لاؤڈ سپیکر اتنا بڑا لگانا ضروری ہے کہ اس کی آواز پورے محلے میں گونجے، جس کا مطلب یہ ہے کہ جب تک جلسہ ختم نہ ہو جائے اس وقت تک محلے کا کوئی بیمار، کوئی ضعیف، کوئی بوڑھا اور معذور آدمی نہ سو سکے۔ حالانکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل تو یہ تھا کہ آپ تہجد کی نماز کے لیے بیدار ہو رہے ہیں، لیکن کسی طرح بیدار ہو رہے ہیں۔ یعنی کس طرح بیدار ہو رہے ہیں؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ دھیرے سے اٹھے، کہیں ایسا نہ ہو کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھ کھل جائے۔ آہستہ سے دروازہ کھولا، کہیں ایسا نہ ہو کہ عائشہ رضی اللہ کی آنکھ کھل جائے۔
اور نماز جیسے فریضے کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل تھا کہ حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں نماز کے کسی بچے کے رونے کی آواز سنتا ہوں، نماز میں کسی بچے کے رونے کی آواز سنتا ہوں تو نماز کو مختصر کر دیتا ہوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس بچے کی آواز سن کر اس کی ماں کسی مشقت میں مبتلا ہو جائے۔ لیکن یہاں بلا ضرورت بغیر کسی وجہ کے صرف 25-30 سامعین کو سنانے کے لیے اتنا بڑا لاؤڈ سپیکر نصب ہے کہ کوئی ضعیف بیمار آدمی اپنے گھر میں سو نہیں سکتا، اور انتظام کرنے والے اس سے بے خبر ہیں کہ کتنے بڑے کبیرہ گناہ کا ارتکاب ہو رہا ہے۔ اس لیے کہ ایذائے مسلم کبیرہ گناہ ہے، اس کا کسی کو احساس نہیں۔ تو میرے دوستو، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ یہ سلسلہ جاری ہے، ابھی اور بھی ہے، لیکن ویڈیو بڑی ہو رہی ہے، اس لیے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو سنائیں گے۔ ضرور سنیں، بہت فائدے کی باتیں ہیں۔